پارلیمنٹ ہاؤس کے کیفیٹیریا سے کھانا فراہم کیا گیا تھا. مزید احوال جانتے ہیں نمائندہ وقت نیوز انتظار حیدری سے. جی انتظار حیدری. جی بالکل, آج جن قومی اسمبلی کے کیفٹیریا کے کھانے سے ایک پاسپورٹ برامد ہوا ہے, اور جن قومی اسمبلی کے ڈپٹی سیکرٹری سردار علی حیدری کے کھانے سے نکلا ہے. جب انہوں نے کھانا منگوایا ہے اپنے چیمبر میں, جب انہوں نے کھانا کھولا تو اس میں کاکروچ تھا, اور صرف ایک کاکروچ نہیں تھا بلکہ دو کاکروچ تھے. اس سے قبل بھی قومی اسمبلی کے ارکانے قومی اسمبلی جو ہے ان کے کھانوں سے یہ کاکروچ نکل چکے ہیں. سجد نوید قمر اور تالیہ مری کے کھانوں سے یہ کاکروچ نکلے تھے. اس حوالے سے جب ہم نے موقف جانا کیفیٹیریا کے مالک سے, تو ان کے مالک احمد نظیم عباسی کا کہنا تھا کہ کیونکہ یہ پرانی بلڈنگ ہے, ہم ہر 15 دن کے بعد اس حوالے سے سپرے بھی کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود صفائی ہم مکمل کرتے ہیں, لیکن پھر بھی کاکروچ آ جاتے ہیں, تو اس وجہ سے کاکروچ آئے ہیں. انہوں نے تمام ملبہ جو ہے وہ اپنی صفائی کی بجائے پرانی بلڈنگ پر ڈال دیا, اور یہ کہا ہے کہ پارلیمنٹ کی پرانی بلڈنگ کی وجہ سے یہ آئے روز اس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس سے قبل جو کاکروچ برامد ہوئے ہیں وہ ان کی اس وقت یہ ٹھیکہ نہیں تھا, اس وقت کسی اور کمپنی کا ٹھیکہ تھا. البتہ یہ پہلی دفعہ ان کے ٹھیکے کے دوران اس طرح کی واردات ہوئی ہے, اس طرح کا یہ عمل ہوا ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ عمارت اتنی پرانی ہے کہ اس سے قبل ایک مرا ہوا چوہا جو ہے وہ بھی پارلیمنٹ کی کیفیٹیریا کی چھت سے چپکا تھا. قومی اسمبلی کے کیفیٹیریا کے کھانے سے ایک اور کاکروچ برامد ہوا ہے. اس مرتبہ قومی اسمبلی کے ڈپٹی سیکرٹری سردار علی حیدری اس کا نشانہ بنے ہیں. انتظار حیدری, آپ کا شکریہ, آپ نے ہمیں